અને કોને એક આમ ગોનક નું બહુ સમજાણો તો ક્યાંને ચૂપ થઈ કે આમ ગોનક હાથ સલાહ દે રહી કેસે ગોંડે અગર કોસ વહી હાર રહું તો મેં જિમ્મેદારી ઓમોડે જુર્માના કે સાથ સાથ વાટર સપ્લાય જિમ્મેદારી કે આજ મોજૂદ હમ નોન માસ ગુજારિશ હમ ઉસકી મેં બાકાયદા આજ મોડોસ ડ્યુટી દેન અસત નિશાનદહી થેન અમાબાદ અગર કોક સે સરબંગ ખુટન યા વહી ચુરી થેન ایسے بارہ اصل اصلاح دن ایسے مونڈس گینن اینے بارہ جے کسے رسم و رواج مطابق ہم اے فیصلہ اگر پورگا سوائی دن تو او چوری تھن چروٹے علاج اسو کے جھن آج جو کرے کھرین تین کی وہی بند بلو ہمیشہ کا تھے جب تک کہ ایسے ہی مالائے وہی نہ پھلی کھرین تین کی آج جو کرے وہی بند آن گورنمنٹ اسٹاپ انتظام دھوڑ کیسے بھی جو گھنٹ ہے اور وہی باری پر سال ایئر کوٹ سال ایزلی ٹین گا این کی دو سال ایئر کوٹ سے والے اجو سال یعنی اش ہر چکائے گون ہر چکائے گون ہس پہ معمول اس گلی کا کو لینا تو کول دا سال پہ وہی چھوٹو اس گلی کا کو بس کی پروس وہی یعنی وہی ٹھوک گئے یہ تقریباً صدیوں سے یہ رسم چلا رہا ہے ٹھیک ہے کہ اس کو ہم پہلے 21 مارچ کو مناتے تھے بعد میں اس کو 23 مارچ کو ہم نے منانا شروع کیا لیکن بڑھتی ہوئی آبادی اور پانی کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس دفعہ کھومر جٹیال کے عوام نے ذمہ دار حضرات نے یہ فیصلہ کیا کہ اس دفعہ اس پروگرام کو یکم مئی سے ہی منایا جائے یکم مارچ سے ہی منایا جائے اس لیے آج ہم تقریباً 4 گاؤں کے لوگ یہاں جمع ہیں تو 3 گاؤں کے لوگ یہاں جمع ہیں ہم یہ ایک نظر سمجھے آپ نیاز جس کو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے کہ نہیں تو پرانے زمانے سے یہ رسم چلا آ رہا ہے ٹھیک ہے کہ نہیں تو ہمارے بزرگ یہاں مال مویشی کو ذبح کرتے تھے اس کے بعد پکا کے کھا کے دعا کرتے تھے تو جس سے جو پانی کی جو کمی ہوتی تھی وہ ایک دم جو ہے وہ پوری ہوتی تھی پانی بڑھنا شروع ہو جاتا تھا مارچ اپریل کے مہینے میں گلیشیئر وغیرہ سردی کی وجہ سے قدرتی چشموں کے علاوہ ہمارے پاس اضافی پانی گلیشیئر کا پانی برف پگھل کا پانی نہیں آتا ہے جس کی وجہ سے ان دو مہینوں میں ہمیں سخت تنگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس لیے یہ 4-5 گاؤں کے لوگ اکٹھے ہو کر ان دنوں میں باقاعدہ سسٹم کے تحت پانی کی باریاں ہوتی ہیں باری کے حساب سے ایک دوسرے کو ہینڈ اوور کیا جاتا ہے یہ پانی اگر باری کی خلاف ورزی اگر کسی نے کی تو اس پر بھاری جرمانہ ہوتا ہے بالخصوص سربند کے توڑنے پر ہم بیل کا جرمانہ کرتے ہیں اور گاؤں لیول پر اگر کسی نے پانی میری باری میں یا کسی کی باری میں کاٹ کر لے جائے گا تو اس پر ہم بیڑ بکری یا گائے کا ہم جرمانہ لیتے ہیں یہ ہمارے طے شدہ آئین سمجھ لے طے شدہ دستور سمجھ لے سب سے پہلے یہ پانی ہم پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں واٹر ٹینک بنا ہوا اپر جڈیال میں وہاں پر ڈالتے ہیں وہاں سے نلکو کے ذریعے ہمارے گھروں تک یہ پہنچ جاتا ہے جس سے ہم کھاتے پیتے ہیں اچھا اس کے بعد یہ پانی ہماری زمینیں سیراب کرتا ہے مثلا اس وقت شبتل ہے اشپت ہے گندم ہے سبزیاں ہیں پودے ہیں درخت ہیں ان کو لگاتے ہیں اور 31 مئی تک یہ باری لگاتار چلتی ہے مئی کے بعد نالے کا پانی کھل جاتا ہے برف پگھل جاتی ہے تو یہ نالا اور پھلا ہوتا ہے جب دریا میں چلا جاتا ہے اس وقت یہ پانی کی باری ختم ہوتی ہے اس محفل کے بارے میں بتاتا چلوں کہ یہ محفل ہماری امید کی محفل ہے یہ آنے والے وقت میں ہمارے اللہ سے دعا مانگنے کی محفل ہے یہاں ہم مختلف جو ہمارے ایریے کے جو اس پانی سے سیراب ہوتے ہیں وہ لوگ جمع ہوتے ہیں جمع ہو کر یہاں پہ دعا کرتے ہیں درود کی محفل ہوتی ہے جس سے اللہ سے خیر و برکت مانگی جاتی ہے اور پھر یہاں سے باریوں کا نظام ہوتا ہے کیونکہ پانی کی قلت ہے اور آبادیوں میں اضافہ ہو چکا ہے تو اس لیے اس دن سے باریاں لگائی جاتی ہیں تاکہ پانی سب کو اور ان کا جو حق ہے وہ ملتا رہے اور اس کو ہم امید کی محفل کہیں تو زیادہ بہتر ہوگا آج ہم یہاں پہ ایک ہمارا انشینٹ فیسٹیول ہے ای لے کرے لو اس کو منانے کے لیے یہاں پہ ہم سارے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں گو کہ یونائٹڈ نیشنز نے 60s اور 70s کی 70 کی دہائی میں پوری دنیا میں 22 مارچ کو عالمی یوم پانی کے حوالے سے منا رہے ہیں ورلڈ واٹر ڈے کے حوالے سے منا رہے ہیں اس دن کا منانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ لوگوں میں پانی سے متعلق شعور و آگاہی پیدا کرنا لیکن ہم فخر سے یہ کہہ رہے ہیں کہ
1960 اور 1970 کی دہائی سے قبل تقریباً 200-300 سال پہلے سے ہمارا یہ انشینٹ فیسٹیول ایلے کریلو چلا آ رہا ہے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے, یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ان پہاڑی علاقوں میں 1960-70 جو عالمی یوم ماحولیات یونائٹڈ نیشن منا رہی ہے اس سے پہلے بھی پانی کی اہمیت ان پہاڑی علاقوں میں, گلگت بلتستان کے علاقوں میں بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے پانی کو. تو ابھی تھوڑا سا ٹچ یہ فیسٹیول جو ہے ہم کیوں منانے جا رہے ہیں. بیسک چیز یہاں پہ واٹر رائٹس کی ہو رہی ہے, واٹر رائٹس کی بات ہو رہی ہے. اس میں اس دن کے بعد پورے گلگت جو کہ جٹیال اور خومر کا نالا ہے یہاں پہ, اس میں واٹر رائٹس ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں مختلف. ہم کوئی 4 ہوم لیٹس ہیں, اس میں بشوٹ ہے, ڈموٹ ہے, جٹیال ہے اور یرکوٹ. یہ 4 بیسک ہوم لیٹس ہیں ہمارے گلگت ٹاؤن کے. تو ان میں واٹر رائٹس کی ڈسٹریبیوشن آج کے دن سے ہوتی ہے, اور ان واٹر رائٹس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے ہمارے آبا و اجداد نے بہت سارے قوانین وضع کیے ہیں, جس میں اگر کوئی ان قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے تو ان کو بھاری جرمانہ گائے بیل کی صورت میں یا پھر کیش, نقد کیش کی صورت میں کمیونٹی ایک دوسرے سے لے لیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس کو ہم انٹرنیشنل ورلڈ واٹر سے بھی لنک کر سکتے ہیں. یہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہوگا عوام الناس میں پانی کے متعلق شعور کو اجاگر کرنے میں. Thank you.
Thank you.